ایک مرتبہ پھر خوبصورت ساری ٹرانسمیشن نور سحر لے کر آپ کی خدمت میں، جو کہ RKS پروڈکشن کی زیر اہتمام آپ کے لیے پیش کی جا رہی ہے۔ اور اب ہم جس سیگمنٹ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں وہ ہم سب کا ہی پسندیدہ ہے، نعت کمپٹیشن۔ اور اس کمپٹیشن کی ججمنٹ کے لیے آج جو ہمارے پاس خوبصورت آوازیں موجود ہیں، ایک کو تو آپ سن چکے ہیں اور ایک کو کچھ دیر میں یقیناً ہم سنیں گے۔ راحت گابا ہمارے ساتھ موجود ہیں اور شجاع معین بھائی نے ابھی ہمیں جوائن کیا۔ السلام علیکم، خوش آمدید کہتے ہیں ایک مرتبہ پھر آپ کو اپنے پروگرام میں۔ بہت شکریہ۔ نعتیہ مقابلے کا ہم باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ ہمارے پارٹیسپینٹس جو ہیں وہ یہاں آ چکے ہیں اور تینوں پارٹیسپینٹ سے گزارش کرنا چاہوں گی کہ ریپیٹ مت کیجیے گا اپنے جملوں کو، اپنے مصروں کو، اور ایک آستائی اور ایک انترا جو ہے وہ آپ پیش کیجیے گا، کیونکہ اس کے بھی نمبرز مائنس ہوتے ہیں ریپیٹ کرنے کے لیے۔ تو سب سے پہلے میں محمد عمار خان کو دعوت دوں گی کہ وہ آئیں اور اپنا کلام پیش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے۔ میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے۔ پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو۔ کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، جا تیرا مرنا جینا مدینے میں ہے۔ ماشاء اللہ۔ اور ہمارا سیگمنٹ سرکار کی نعتیں واہ بھائی واہ کے دوسرے پارٹیسپینٹ جو ہیں وہ ہیں محمد غوث۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے۔ میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے۔ او کہاں وہ عرض مدینہ، کہاں میری ہستی، کہاں وہ عرض مدینہ، کہاں میری ہستی، یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے، یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ اور ہمارے اس نعتیہ مقابلے کی آخری پارٹیسپینٹ جو ہیں وجیہہ عباس، ان سے میں درخواست کروں گی کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور میری تو ساری بہر آپ سے ہے، میں بے قرار
अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारे तीनों पार्टिसिपेंट जो हैं वो अपने कलाम पेश कर चुके हैं और मैं जजेस हजरात से कहूँगी कि वो यकीनन कुछ टाइम लगेगा तरतीब देने में, तो आप दोनों मशवरा करके और हमें बताइए कि इनमें से कौन जो है वो आगे जा रहा है और कौन सेकंड और थर्ड पोजीशन पे आया है। और इसी के साथ साथ राव भाई की जानिब से हम दुआ की अपील करते हैं कि सैयद काशिफ सगीर शाह साहब जो कि इस वक्त निजी अस्पताल में दाखिल हैं, जो कि रेड एसोसिएशन की तबीयत इंतहाई नासाज है और आईसीयू में दाखिल हैं, तो उनके लिए आप सबसे रिक्वेस्ट है कि दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको सेहत अता करे। और राव करामत भाई की स्पेशल दुआ है उनके साथ और तमाम जितने भी हम रिलेट करते हैं, क्योंकि जब हम एक फायजा जब हम एक कड़ी से कड़ी बनकर चीज़ें सामने आती हैं तो एक कोई बीमार है। और इसी के साथ साथ मैं राव भाई की भी तबीयत 2-3 दिन से नासाज चल रही है, उनके लिए भी यही दुआ है कि अल्लाह ताला उनको भी नजर बद से बचाए और साथ साथ सेहत अता करे। काफी दिन से मेहनत भी कर रहे हैं। अच्छा, एक चीज हमारे यहाँ पर नहीं, और दूसरी चीज फायदा माशाल्लाह नहीं कहा जाता जी, बिल्कुल। एक चीज जो है आपकी खूबसूरत अंदाज में बात तो होती है, लेकिन माशाल्लाह कहने के साथ इसलिए मैंने टर्प किया कि माशाल्लाह जरूर करें। अब आप बिल्कुल कहना चाहिए। मैं ये कह रही थी कि काफ़ी दिन से हमारी ट्रांसमिशन की तैयारियां जारी हैं और राव करामत अकेले जितनी मेहनत कर रहे हैं, मेरे ख्याल हम सब मिलके कर रहे हैं, तो जाहिर है कि जब एक इंसान थोड़ा ज़्यादा वर्क आउट कर लेता है अपनी बिसात से ज़्यादा, तो कुछ ना कुछ उसको रेस्ट की ज़रूरत होती है जो कि नहीं मिल पा रहा है। बहरहाल इंशाल्लाह ताला वो जल्द से एहतियाब होंगे और हमारे दरमियान भी होंगे। अभी वो बैक टू द कैमरा हैं और हमें वहीं से बैठे बैठे जो है सारी हिदायत दे रहे हैं। बिल्कुल जी, ऐसा ही है। और अब हम रिज़ल्ट की तरफ आते हैं जी। अच्छा, आज जो पोजीशन है, सबसे पहले जो नात पेश की थी गालिबन मोहम्मद अम्मार ने जी, तो मोहम्मद अम्मार ने अच्छा पढ़ा, धीमे लहजे में पढ़ा, लेकिन उनकी आवाज़ नाक में जा रही थी जी, जो चीज़ हमने नोट की। उसके बाद मोहम्मद गौस ने पढ़ी तो उनकी आवाज़ जो है वो बर्स्ट हो गई थी, हमने नोट करी। सुर भी मेरा ख्याल है बदल लिया था। वजिया ने भी कोई बहुत अच्छा नहीं पढ़ा, लेकिन उनका भी सुर थोड़ा सा गया था क्योंकि हेजिटेशन नज़र आ रही थी, घबराहट नज़र आ रही थी। तो अगर आप कहती हैं तो मैं बता देता हूँ तरतीब से भी कमेंट्स लेना चाहेंगे। अच्छी कोशिश की है तीनों ने और माइक लगा हुआ है। तीनों ने अच्छी कोशिश की है। मैं ये कहना चाहूँगी कि जब भी आप किसी कंपटीशन में जाएं तो इस बात का ख्याल रखें कि आपने कलाम जो है वो प्योर नात पेश करनी होती है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ में हो, प्योर वो नात पढ़ा करें, क्योंकि उसमें क्लासिकल आपकी कितनी काबिलियत है वो नज़र आती है और घबराने की बात नहीं है। तीनों ने अच्छी कोशिश की है और रिजल्ट बाकी आपके लिहाज से इनमें से कौन बेहतर है? मेरे ख्याल से और भाई के मशवरे के साथ वजीहा को हम फर्स्ट कर रहे हैं। सेकंड पे कौन है? सेकंड पे मोहम्मद अम्मार है और थर्ड पे जो भाई रह गए हैं मोहम्मद गौस साहब। अच्छा जी, जो सेकंड और थर्ड हैं उनके साथ शीट्स जाएंगी जो कि राव करामत भाई की तरफ से हैं। और जो फर्स्ट आप आई हैं तो आपको पहले फायजा से मैं कहूँगा कि जो इन्होंने बोला उसको आसान अल्फाज में आप बता दें तो बेहतर है, क्योंकि आप खुद माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अंदाज में नात पढ़ती हैं। जज़ाकल्लाह। नहीं, माशाल्लाह जब दो जजेस मौजूद हैं तो इनका ही फैसला हतमी है और अच्छा पढ़ा आपने, लेकिन इस वक्त थोड़ा घबराहट भी होती है, बच्चे घबराए हुए होते हैं, बच्चे या बड़े जो भी इस मुकाबले में शामिल हैं, क्योंकि मैं ख़ुद भी बहुत सारे मुकाबलों में शिरकत कर चुकी हूँ, तो मुझे मालूम है कि इस वक्त क्या कंडीशन हो रही होगी। तो कोई बात नहीं, हम उसके नंबर्स माइनस नहीं करेंगे, बट ये कि कोशिश कीजिएगा कि आइंदा और अच्छा इंतखाब कलाम का हमेशा बहुत अच्छा होना चाहिए। आपसे पहले आने वाले कंटेस्टेंट ने पढ़ लिया था वो कलाम, तो आप सडन चेंज भी कर सकती थी, ठीक है ना, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि एक ही कलाम तैयार करके आए, तैयारी होनी चाहिए हमेशा 2 से 3 कलाम। बहरहाल अब हम बिल्कुल जी, हमें ब्रेक की तरफ जाना है, तो मिलते हैं ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन, एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत हैं आपके लिए। ये जो खूबसूरत बज़्म सजाई गई है जिसका नाम है नूरे सहर, RKS प्रोडक्शन के ज़रिए एहतमाम। और अब जो सेगमेंट हम करने जा रहे हैं वो आपका भी पसंदीदा है और मेरा भी पसंदीदा है। हमें ज़िशान इस सेगमेंट की तो बहुत ही अच्छी फीडबैक आ रही है माशाल्लाह, क्योंकि इस वक्त बच्चे भी उठना शुरू हो जाते हैं सहरी के लिए, तो वो भी देख रहे हैं हमें। बिल्कुल। और साथ साथ एक बात और फायजा कि होश बहुत बड़े हैं ना माशाल्लाह। ये हम देखें कि हमने कहते हैं ना कि बुलवाया और फिर शर्फ हासिल हुआ शाइम के साथ बैठने का। बिल्कुल। और असल में गेस्ट भी बच्चे हैं ना, बिल्कुल, तो उनकी ज़बान ज़्यादा इजीली वो समझ सकेंगे, अपना मैसेज कन्वे कर सकेंगे। तो आज हमारे पास जो गेस्ट हैं वो हैं सैयद अयान मुदस्सिर। अस्सलाम वालेकुम।
मुदस्सिर जो हैं वो अयान जो हैं वो तिलावत करेंगे, ठीक है ना। और दूसरे गेस्ट हैं अज़मत जो हैं वो नात पढ़ेंगे, अस्सलाम वालेकुम। और हुरिया जो हैं वो स्केचिंग करती हैं बहुत अच्छी, वो हमें आज दिखाएंगी कि वो क्या स्केच करके लाई हैं। तो अब हम ये सेगमेंट जो है वो हवाले करते हैं हमारे मेज़बान साहब के, शुरैम के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप तो बहुत अच्छे लग रहे हैं आज माशाल्लाह, जी रोज़ाना की तरह। जी तैयार होकर आता हूँ ना मैं। बहुत अच्छी बात है, तैयार होना चाहिए। अच्छा, शुरू करता हूँ। अब आप अपने मेहमानों से बातचीत शुरू कीजिए। सबसे पहले तो नाजरीन आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स किए हमारे चैनल पे और दुआएं दे रहे हैं। दुआओं से याद आया, करामत भाई की तबीयत ठीक नहीं है कुछ दिनों से, तो आप उनके लिए भी दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला उन्हें शिफा अता फरमाए। आमीन। चलें अब बढ़ते हैं अपने दोस्तों की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है। अच्छा, आप तिलावत सुनाना चाहते थे तो आप तिलावत सुनाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे पार्टिसिपेंट की तरफ। चलिए, आप हमें सुना रहे थे नात, लेकिन आप पहले बताएं कि आप किस स्कूल में पढ़ते हैं और आपकी क्लास क्या है? मैं पढ़ता हूँ 10th क्लास में और मेरा नाम है सैयद अजमत। जी अच्छा, आप नात तो सुना रहे हैं, लेकिन आप नात कौन सी सुनाएंगे? लम्याती नज़ीर को जी माशाअल्लाह। बिल्कुल सुना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लम्याती नज़ीरो कफ़ी नज़र लम्याती नज़ीरो कफ़ी नज़र मिसले तो ना शुद्ध पैदा जाना जग أنا في عطش
وسخاك اے گیسوئے پاک ہے ابر کرم اے گیسوئے پاک ہے ابر کرم برسن ہارے جیم ریم جیم برسن ہارے جیم ریم جیم سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت خوبصورت. چلیں اب اگلی دوست کی طرف پڑھتے ہیں. میں نے سنا ہے کہ انہیں بہت اچھی اسکیچنگ آتی ہے، تو آپ دیکھنے والے ناظرین کو اپنی اسکیچنگ دکھانا چاہتی تھی، تو آپ دکھائیں. نہیں بنائی ہے. یہ کیا بنایا آپ نے؟ بتائیں گی تو پتہ چلے گا نا. ابھی کل بنائی ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ذرا دیکھنے والے ناظرین کو بھی دکھائیں. بہت اچھی اسکیچنگ کی ہے. بہت پیاری ڈرائنگ بنائی ہے آپ نے. ایک ہی بنائی ہے؟ اور بھی بنائی ہے. اچھا جی، چلیں ایک اور دکھائیں. کون سی ہے؟ اگر آپ کے پاس ہے تو دکھا دیں. شایم آپ پوچھیں تو صحیح کیا بنایا آپ، تھوڑا سا یہ تو جانے نا ہوسٹ آپ کیا نے کیا کیا بنایا ہے؟ ہاں جی وہ دیکھیں، ایک اور انہوں نے بہت پیاری بنائی ہے. دکھائیں. یہ دیکھیں ماشاء ماشاء اللہ اللہ، بہت خوبصورت. بہت خوبصورت ہے. اچھا جی آپ شایم اور کیا پوچھیں گے آپ؟ اور سب پوچھ لیا. اپنا میں ایک حدیث سناتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رمضان میں جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، تمام دروازے بند کر دیے جاتے بے ہیں، شک. اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں تمام، اور شیطان کو بھی قید کر دیا جاتا ہے. تو یہ ہے حدیث. ماشاء اللہ. شرائم اسی کے ساتھ ہم آپ سے بھی اجازت چاہیں گے. جی ٹھیک ہے، بہت اچھا لگتا ہے آپ سے بات کر کے. اور فائزہ تو جب ہم تیاری کر رہے ہوتے ہیں اس وقت بھی شرائم کو بہت یاد کرتی ہیں کہ شرائم آئے گا اور ہم باتیں کریں گے شرائم سے. بالکل، ٹھیک آپ ہے جی، جلدی آ جائے کریں نا. اور جلدی آ جائے کریں. ٹھیک ہے جی. آپ تینوں کا بھی بہت بہت شکریہ کہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید اور کامیاب کرے. اسی کے ساتھ ایک وقفہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. خامدید ناظرین، ایک مرتبہ پھر حاضر ہیں آپ کی خدمت میں نور سحر ٹرانسمیشن لے کر. اور اب ہم جس سیگمنٹ کی جانب بڑھ رہے ہیں وہ ہے روشن پاکستان تقریری مقابلہ، جو کہ روزانہ آپ ہماری اس سحری نشریات میں دیکھتے ہیں. اور اس مقابلے کے تینوں پارٹیسپنٹس یہاں آ چکے ہیں. اور سب سے پہلے میں ججز حضرات کو ویلکم کہنا چاہوں گی جو آج ہمیں یہاں جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم. سب سے پہلے موجود ہیں حسن مرزا جو کہ روز ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، اور دوسرے منصف جو ہیں وہ ہمارے ہیں عارف علی خان صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوش آمدید کرتے ہیں آپ کو اپنے پروگرام میں، اور بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج آپ تشریف لائے اور ہمارے لیے وقت نکالا آپ نے. اور حسن سے میں کہوں گی کہ آپ آج کا ٹاپک بتائیے. روز کی طرح آج ہمارے 3 پارٹیسپنٹس ہیں جی. اور آج کا جو تقریری مقابلہ ہے اس کا موضوع ہے گونگی ہو گئی زباں آج کچھ کہتے کہتے، میں ہچکچا گیا خود کو مسلمان کہتے کہتے. علامہ اقبال کا ایک شعر ہے جس کے اوپر آج کے تقریر کا مقابلہ ہوگا. بسم اللہ کریں. ٹھیک ہے. صدر محترم سامعین السلام علیکم. گئی زباں آج کچھ کہتے کہتے، میں ہچکچا گیا خود کو مسلمان کہتے کہتے. جناب صدر، جب مجھے یہ موضوع ملا تو اپنے موضوع پر سوچتے ہوئے میں نے لفظ مسلمان پر غور کیا. مسلمان جو دین اسلام کا پیروکار ہے، جس کا اٹھنا بیٹھنا، سونا جاگنا، کھانا پینا، عبادت ریاضت نیز ہر عمل اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہے. تو جناب صدر، میرے ضمیر نے مجھ سے سوال کیا کہ کیا واقعی میں مسلمان ہوں؟ تو ہچکچا گیا میں خود کو مسلمان کہتے کہتے. کہنے کو تو ہم مسلمان ہیں. مسلمان پیدا ہوتے ہی ہمیں ایک سند مل جاتی ہے، پھر چاہے آگے کام یا عمل جیسا بھی ہو سند تو مل گئی، لیبل تو لگ چکا. جناب صدر، ہم وہ مسلمان ہیں کہ جنہیں دن بھر کے کام کاج میں نماز یاد ہی نہیں رہتی. نماز وہ رکن اسلام جسے ہر صورت مسلمان نے ادا کرنا ہے، چاہے وہ حالت جنگ میں ہو یا حالت بیماری میں. لیکن آج مسلمان فجر بستر میں، ظہر کام میں، عصر چائے میں، مغرب رستے میں اور عشاء ٹی وی میں. بھولا ہے خدا کو سکون سے محروم، نہ ذہن میں ہلچل نہ درد نہ آرام.
जनाब सदर, अगर तारीख का मुताला किया जाए तो हम देखते हैं कि मुसलमानों में अमानत थी, सदाकत थी, रवादारी थी, जज्बा हमदर्दी थी और सबसे बढ़कर तवक्कल अल्लाह था कि जब मुसलमान मैदान बदर में उतरते हैं तो बेशक साजो समा कम है, तादाद कम है, लेकिन तवक्कल अल्लाह है। लेकिन अफसोस, सद अफसोस, आज मुसलमान इन तमाम रवैयों से बेखबर गफलत की नींद सो रहा है, अल्लाह ताला के अहकामात को भुलाए, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को पसे पुश डाले, मगरिबी आज़ादी की दौड़ में शामिल है। आज मुसलमान अपनी खुददारी को खो बैठे हैं, यही वजह है जो आज मुस्लिम ममालिक तरक्की में मगरिबी ममालिक से पीछे हैं। तो अल्लामा इकबाल क्या खूब कहते हैं, मोमिन का वो अंदाज बा कमाल खो गया, मोमिन का वो अंदाज बा कमाल खो गया, इकबाल तेरी कौम का इकबाल खो गया। मोहतरम सामाईन, आज सजदों में लज्जत, रोज़ा रखकर गरीबों मिस्कीनों की भूख का एहसास, तिलावते कुरान पाक का असरो रसूख कहाँ से लाएं जो हम दुनियावी दिखावे की नजर कर चुके हैं। अपने असलाफ के अतवार को छोड़कर मगरिब की पैरवी में गुमराही के दहानों पर जा खड़े हुए हैं, तो फिर गूंगी हो गई जुबां आज कुछ कहते कहते, मैं हिचकिचा गया खुद को मुसलमान कहते। चलो, और दूसरे पार्टिसिपेंट को बुलाने से पहले मैं नाज़रीन को एक मरतबा फिर ये बताना चाहूँगी कि हमारा जो ये सेगमेंट है वो हमें स्पॉन्सर किया है अल आबिद एजुकेशनल सोसाइटी ने, द ग्रेसफुल ग्रामर हाई स्कूल और बोलती किताबें जावेद पब्लिशर्स ने। जी हाँ सर, हमारी आज की दूसरी मुकर्ररा का नाम है कायनात वाजिद और इनका भी वही मौजू है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी ज़ुबान कुछ गूंगी हो गई और जब मैंने खुद को मुसलमान कहने की कोशिश की तो मेरी ज़ुबान हिचकिचा गई। सदर अली वकार, ये क्या कि अल्लाह को मानने वाले अल्लाह की मानने से कतराते हैं कि उठना बैठना खाना पीना सोना जागना गर्ज के 24 घंटे का हर वक्त हर लम्हा हम नाखुल्फियों नाफरमानी में गुजार कर गुफ्तार के मोमिन बने रहते हैं। अली वकार, हमारी वज़ाकता, हमारा मेल जोल, हमारी रस्म रिवाज, हमारे रिश्ता नाता, हमारी अखलाकात और रवायात, यहाँ तक कि हमारे घर मुकद्दब जामियात गली मोहल्ला करिया कूचा अस्पताल बाजार सब कुछ इस्लामी रवायतों अकायदों नजरियातों अफकारों ख्यालातों तालीमात के तजाद का मजमुआ है, मगर हम हैं कि नाम नेहाद मुसलमानी पे खुश हैं। जबकि हजरत इकबाल कह भी चुके हैं, वुज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दुन में हुनूद, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद। सदर अली वकार, आंखों से पट्टी खोलिए और देखिए गजा की पट्टी पर बारूद की बारिश और हम खामोश तमाशाई, यमन में यलगार और हम खामोश तमाशाई, कश्मीर में नस्ल कशी और हम खामोश तमाशाई, और इस पर दवाए मुस्लिम भी नहीं। नहीं नहीं आलिया वकार, दरअसल ये हम खुद को धोखा दे रहे हैं। हम लोग मुनाफिक हैं, मुनाफिक भी बला के, लेकिन काश के कहां से लाऊं वो सादा दिल फकीरी में गनी मुसलमानों के जो सहराओं दरियाओं बयाबानों को रौंद कर बहन की मदद को पहुंच जाते थे। काश सदर अली वकार, काश। सदर अली वकार, आज हम लोग मस्जिदों में सर कटाने के लिए तैयार है लेकिन मस्जिद जाने के लिए तैयार नहीं। आज हम लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनकर झूम उठते हैं मगर उनका हुक्म मानने को तैयार नहीं। आज हम लोग हुर्मत नबी पर गुस्ताखे रसूल की जान लेने के लिए तैयार है लेकिन हुर्मत नबी पर कलमा हक कहने से डरते हैं। वजिए बेरंगिए गुलजार कहूँ तो क्या हो, कौन है कितना गुनहगार कहूँ तो क्या हो, जो बात तुमने सरे बज़म न सुनना चाही, मैं वही बात सरेदार कहूँ तो क्या हो। जनाब अली वकार, अब हमें इकबाल के फरमान सदाकत शुजाअत अदालत को अपनाना होगा। अब हमें ख्वाबों की नहीं ताबीर की जरूरत है। अब हमें अपने मुआशरे से गुर्बत खत्म करने के लिए खैरात की नहीं बल्कि अदलो इंसाफ की जरूरत है। अब हमें इरादों की नहीं बल्कि यकीन महकम और अमले पहम की जरूरत है। हर कोई मस्ते नए ज़ौक़े तन आसानी है, तुम मुसलमान हो ये अंदाज मुसलमानी है, वो जमाने में मुअज़्ज़िज़ से मुसलमान होकर और तुम ख्वार हुए तारिके कुरआन होकर। शुक्रिया। माशाल्लाह माशाल्लाह। और हमारे तीसरे पार्टिसिपेंट जो यहाँ मौजूद वो हैं अब्दुल्ला अरशद, उनको भी मैं दावत कलाम दूंगी। सदर अली वकार और मौज़िज़ सामिने ग्रामी, अस्सलामु अलैकुम। गूंगी हो गई आज कुछ ज़बां कहते कहते, गूंगी हो गई आज कुछ ज़बां कहते कहते,
میں ہچکچا گیا خود کو مسلمان کہتے کہتے۔ علی وقار، اسلام ایک بین الاقوامی مذہب ہے۔ مسلمان کا کوئی ملک نہیں ہوتا، وہ کسی کے اصل و تقسیم کا پابند نہیں، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کے اصل و تقسیم کا پابند ہے۔ وہ خلیفۃ الارض ہے، یعنی تمام عرض کا وہ ذمہ دار ہے۔ دور حاضر اسلام ایک دین سے ہٹ کر ایک مذہب کی صورت اختیار کر چکا ہے۔ دین تب تک دین ہوتا ہے جب اس پر دل سے عمل کیا جائے، جب وہ مجبوری بن جائے تو مذہب بن جاتا ہے۔ ہم پیدائشی طور پر مسلمان ہیں، مگر ہم دل سے اسلام میں داخل نہیں ہوئے۔ شور ہے کہ ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود، شور ہے کہ ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود، وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں حنوت، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کر شرمائے یہود۔ یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ مسلمان بھی ہو۔ علی وقار، ہم مسلمان تو ہیں مگر مومن نہیں۔ کہیں کشمیر کی سرسبز وادیاں شہیدوں کے لہو سے سراب ہیں، تو کہیں مسجد اقصی میں پرچموں میں لپٹے نمازیوں کے جنازے ہیں۔ کہیں خزاں کا خنجر ازالی جاہریت کا منہ بولتا ثبوت ہے، تو کہیں ابو غریب کی جیلیں بے گناہوں سے آباد ہیں۔ ہم مسلمان تو ہیں مگر مومن نہیں، ہم نے قرآن و سنت کو پسے پشت ڈال دیا۔ فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں۔ علی وقار، ہم مختلف فرقوں میں بڑھ گئے، پھر ہر ایک فرقہ اپنی اپنی مسجد آباد کرنے میں لگ گیا۔ ہمارے پاس لفظوں کی چابی تو ہے مگر ایمان کی تعبیر نہیں، گویا ہم وہ خواب دیکھتے ہیں جس خواب کی کوئی تعبیر نہیں۔ آج ہماری غیرت منافقت کلابادہ اڑے ہماری بے بسی کا مذاق اڑاتی ہے، اور ہم اپنی مسلمانیت پر شرمندہ ہیں۔ ہم ایک ہونے کا دعویٰ تو کرتے ہیں مگر ہم ایک نہیں انیک ہیں۔ جب ہم ایک تھے تو گلوں کا ہار تھے، جب انیک ہوئے تو چھپتے ہوئے کانٹے بن گئے۔ آج ہماری مسجدیں نمازیوں سے خالی اور بازار خریداروں سے بھرے ہیں، ہمارا ایوان عمل سے خالی اور اہل مغرب کے در پہ سوالی ہے۔ فلسطینی بچوں کی صدا شاید آج آسمانوں کو چیر کر عرش تک پہنچے اور عرش ہل جائے، فضا میں اڑتے پنچھی گھائل ہو جائیں، بادل پانی کی جگہ خون برسانے لگے، اور شاید صلاح الدین ایوبی کی روح کو تڑپا دے کہ کہاں ہے امت مسلمہ، کہاں ہے امت مسلمہ۔ مگر آج امت مسلمہ کی سماعت معدوم، دل غفلت کا شکار اور احساس کافور ہو چکا ہے۔ کہیں ہندو اسلامی ریاستوں میں اپنے مذہب کا کھلے عام پرچار کرتے نظر آتے ہیں، تو کہیں مندر کا افتتاح امت مسلمہ کے سربراہ کے ہاتھوں ہوتا ہے۔ جو اہل عرب قرآن و سنت کے دل دادا تھے، اب یہود و نصارہ کے تہوار بڑی گرم جوشی سے مناتے نظر آتے ہیں۔ تھے تو وہ آباد تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو، ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو۔ علی وقار، آج وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے میں پھر سے ایک ہونا ہوگا، اپنے کردار کو جگانا ہوگا، اپنے ایمان کو قرآن و سنت کی طرف لانا ہوگا، تاکہ ہم دنیا کو بتا سکیں کہ قرآن آج بھی زندہ ہے اور تا قیامت زندہ رہے گا، اسلام آج بھی زندہ ہے اور تا قیامت زندہ رہے گا۔ آخر میں بس اتنا ہی، کوشش بھی کر، امید بھی رکھ اور راستہ چن، کوشش بھی کر، امید بھی رکھ اور راستہ چن، پھر اس کے آگے تھوڑا مقدر تلاش کر۔ ماشاءاللہ پرزور انداز خطابت، ماشاءاللہ۔ تو اب میں چاہوں گی اپنے ججز کے جانب عارف علی خان صاحب یہاں موجود ہیں، ان سے بات کرنا چاہوں گی۔ ماشاءاللہ تینوں بچوں نے بہت اچھا پیش کیا اور بہت اچھی کوشش کی، اور میں بتا دوں نتائج کا اگر وقت ہے تو بالکل میں پہلی بات آپ سے یہ کہنا چاہوں گا، جو ہماری پہلی مقررہ تھی، تو بیٹا جو تقریر کا جو ہوسٹ ہوتا ہے نا، وہ صدر علی وقار ہوتا ہے، ججز صدر علی وقار نہیں ہوتے، ٹھیک ہے؟ اور لفظ صدر نہیں ہے، صدر ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ آپ نے بولا توکل، ٹھیک ہے؟ توکل اللہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے بولا ممالک، لفظ ممالک ہوتا ہے، کائنات آپ نے بولا اخلاقیات، لفظ اخلاقیات ہوتا ہے، یقین محکم ہوتا ہے، اور آخر کے اندر جو ہے وہ ہمارے مقرر تھے عبداللہ ارشد۔ بیٹا جب ہم 2.5 منٹ کی تقریر کرتے ہیں نا، تو 2.5 منٹ کی تقریر کے اندر 2 سے زیادہ اشعار کو نہیں ڈالتے۔ آپ کی 2.5 منٹ کی تقریر میں 5 اشعار موجود تھے، تو باقی کانٹینٹ کے لیے تو آپ نے جگہ چھوڑی ہی نہیں، اور تمام میرے اور سر کے میرے مطابق جو ہے وہ پہلی پوزیشن پہ ٹائی تھا، لیکن سر کے ریمارکس کو دیکھتے ہوئے جو ہے آج کی فاتح مقررہ سر اناؤنس کر دیں۔ ماشاءاللہ جیسے کہ پہلے کہا گیا کہ بچوں نے بڑی اچھی کوشش کی، تو ان میں سے کوئی ایک تو فرسٹ آئے گا۔ بالکل۔ تو اول پوزیشن جنہوں نے لیے وہ ہیں کائنات واجد، کائنات واجد، ماشاءاللہ۔ اور سیکنڈ پوزیشن پہ عبداللہ ارشد آئے ہیں، ماشاءاللہ۔ اور تیسری پوزیشن حاصل کی ہے مصباح خان نے۔ زبردست۔ جو سیکنڈ اینڈ تھرڈ ہیں آپ کے ساتھ شیٹ جائیں گی، شیلڈ جو یہاں پہ سامنے موجود ہے، اور جو فرسٹ آئی ہیں آپ نے آگے کے لیے اور کمپیٹ کرنا، اور اچھے انداز میں جو ہے مزید جو آپ کو ججز نے بتایا
جو تلفظ ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے کسی بھی چیز میں, اور کہتے ہیں نا کہ ایک لفظ کی ہیرا پھیری سے اس کے معنی بھی بدل جاتے ہیں اور لفظ بھی بدل جاتا ہے, تو اس پہ غور فکر کرنی. جی فائزہ. لفظ کی نہیں, زیر و زبر کی تبدیلی سے بھی لفظ کے معنی بالکل ایسا ہی ہے, زبردست, بالکل ایسا ہی ہے. لیکن خیر کوشش اچھی کی آپ تینوں نے, اور میں تو بہت سراہتی ہوں جب بھی ڈیبیٹ کمپٹیشن کے بچے آتے ہیں کہ اتنی لمبی تقریر یاد کرنا ہی بہت کمال ہوتا ہے. اور آج کا جذبہ تینوں میں ماشاءاللہ تھا, مطلب آج تقریباً تیسری رمضان کے اندر سب سے اچھا مقابلہ ابھی تک آج کا مقابلہ فیل ہوا کہ ہم نے واقعی میں ایک تقریری مقابلہ, روشن پاکستان تقریری مقابلے کے جو آج کے پارٹیسپینٹ تھے وہ واقعی میں تیاری سے آئے تھے. بالکل ایسا ہی ہے ماشاءاللہ. خیر مبارک ہو آپ کو جو جیتی ہیں, اور جو جیتتے ہیں ان کا سفر تو میرے خیال سے رک جاتا ہے, جو ہارتے ہیں ان کا چلتا رہتا ہے. بالکل جی, اور اسی کے ساتھ نہیں ہارنی آپ نے, آگے بڑھتے چلے جانا ہے. ٹھیک ہے جی, آپ دونوں کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے جوائن ان کیا. اور اسی کے ساتھ بریک کا کہا جا رہا ہے, لیکن بریک پہ جاتے جاتے میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم واپس آئیں گے اور پھر مزید کچن کی طرف بھی جائیں گے کہ آج ہماری شیف شاہینہ کیا بنا رہی ہیں آپ کے لیے, اور سحری میں آپ کیسے اس سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں. تو کہیں مت جائے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.